بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزقني فيه رحمة الأيتام وإطعام الطعام وإفشاء السلام وصحبة الكرام بطولك يا ملجأ الآمنين. اے معبود، آج کے دن مجھے یتیموں پر رحم کرنے، ان کو کھانا کھلانے اور کھلے دل سے سب کو سلام کہنے اور شرفا کے پاس بیٹھنے کی توفیق عطا فرما. اپنے فضل و کرم کے صدقے اے آرزو مندوں کی پناہ گاہ.